वेलकम। तमाम सुनने वालों को और देखने वालों को मेरा सलाम पहुँचे। कहानी खंडर की दूसरी किस्त के साथ हाजिर खिदमत हूँ। पहली किस्त ज़रा मुख्तसर थी, अब देखते हैं और आगे चलते हैं। थानेदार शौकी की तरफ देख के कहता है, इस बेचारे गरीब साधु की तुमसे क्या दुश्मनी थी जो तुम दोनों ने इसकी जान ले ली? हवालदार चौधरी करीमदाद ने मोटे स्याह रोल को हमारे सामने लहराते हुए कड़कदार लहजे में पूछा। चौधरी साहब, ये आप क्या कह रहे हैं? भले हमारी इस साधु से क्या दुश्मनी? ऐसे तो हम अपनी बेटी रानी का असेब उतारने के लिए लाए थे। ताया जान ने हैरत अमेज परेशानी से कहा। असेब उतारने? अब तुम दोनों का असेब अच्छी तरह उतारता हूँ, हवालदार करीमदाद ने हम दोनों को घूरते हुए कहा। फिर यकदम कड़क लहजे में बोला, वो शराफत से जुबान खोलते हो या लितरोल के बाद खोलोगे? इस बार मैंने लब कुशाई की हिम्मत करते हुए हवालदार से कहा, चौधरी साहब, आपको गलत फहमी हुई है। वो साधु अपनी मौत आप मरा है। आप पूरे ग्राई से पूछ लें, हमारी उस बेचारे से भला क्या दुश्मनी हो सकती है? मेरा लबो लहजा बहुत ज़बाना था। वैसे भी मैं मैट्रिक पास था और उस ज़माने में पढ़े लिखे लोगों की बहुत इज्जत होती थी। मगर वो खरान हवालदार भी अपनी हट का पक्का था और राप कर मुझसे बोला, ओए मुंडे, तफ्तीश मैं बाद में करूँगा, पहले तुम्हारी तो ज़ुबान खुलवा लूँ। ये कहकर उसने करीब खड़े बादब संतरी से कहा, ओए बाले, जा ज़रा 11 नंबर का लित्र तो ले आ। ठीक है वालदार साहब, अगर ये बात है तो पहले हमें शहर की अदालत में पेश किया जाए। मैं ये जिल्लत बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूँगा। मेरी जुबानी धमकी ने असर दिखाया और वो कुछ सोचने पर मजबूर हो गया। इतने में संतरी एक चमड़े का स्यादार शाम के फन वाला चौड़ा लित्र उठा लाया। इन दोनों को लाक कर दो, हवालदार ने तहकमाना अंदाज से कहा। सरे दस्त इतना ही काफ़ी है, लिहाजा मैं भी खामोश रहा। ताएजान को पूरे गांव में इज्जत थी। जब गांव वालों को कबर खान की बलाजवाब गिरफ्तारी का पता चला तो पूरा गांव हमारी जमानत के लिए थाने उमड़ आया। इनमें गांव का नंबरदार चौधरी हयात मोहम्मद खान भी था। अब तो हवालदार के पास हमें छोड़ने के सिवा कोई चारा नहीं था। यही नहीं, बल्कि साधु की बीवी और उसका ससुर जीवना दास ने भी इस बात का इकरार दिया कि अकबर खान और मैं बेगुनाह हैं। इन्हें हमसे या साधु से कोई दुश्मनी न थी। वो अपनी मौत आप मरा है, लिहाजा हवालदार करीमदाद को अब हमें छोड़ते ही बनी। यूं भी जैसे ही मैं और ताया घर लौटे, मगर साधु की पुरस्कार मौत के बाद से घर का चैन रुखसत हो चुका था। इस बार तो मैं भी ये सोचने पर मजबूर हो गया था कि क्या वाकई रानी को किसी जिन झपट का साया तो न था। कम अज कम साधु की आंखों देखी मौत से तो यही पता चलता था। रानी अब बली चंगी हो गई थी, मगर कुछ खबर न थी कि फिर कब इस पर दोबारा जन्नती दौरा पड़ने वाला था। अब तो साधु की पुरस्कार मौत के बाद उसे तो तायाजान में भी ये हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो अपनी बेटी का जिन उतारने के लिए किसी दूसरे अमल को घर लेकर आए। तहम उन्हें रानी को सख्ती से ये हदायत कर दी थी कि वो हर वक्त बावजू रहे और नमाज पंजगाना की पाबंदी करे। इस तरह रानी के दौरों में ज़रा कमी वाक़ होने लगी थी। एक रोज़ अजीब वाक़ हुआ और ये अजीब वाक़ खुद मेरे साथ हुआ था। मैंने एक रोज़ रात में अजीब डरावना ख्वाब देखा। क्या देखता हूँ कि ख्वाब में मैं एक वीरान खंडर के वसत में खड़ा हूँ। पूरा खंडर तिरस्माती चंदान चांदनी में नहाया हुआ है। फिर अचानक मुझे उस वीरान और पुरसरार चांदनी में नहाए हुए खंडर की बोसीदा दोनों दीवार से एक गूंजली सी आवाज़ सुनाई देती है। मैं दहशतज़दा होकर सर पर दौड़ता हूँ। पूरे खंडर की फजा में अजीब सा इर्ताश तारी था। मैं अंधाधुंध दौड़े जा रहा था, मगर खंडर की हदूद थी कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। फिर अचानक मेरी आंख खुली। जाड़ों के ठठराते हुए मौसम में मेरा पूरा वजूद पसीने से शराबूर था और मैं अपने कमरे की चारपाई पर बैठा लंबे लंबे सांस ले रहा था। मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था, जैसे अभी सीने का पिंजर तोड़कर बाहर आन गिरेगा। बहरहाल मैंने उसे एक भयानक सपना समझा। उसका कोई खास असर नहीं लिया, मगर अगले दिन फिर दोबारा मैंने वही एक जैसा ख्वाब देखा तो मुझे तशवीश लाहक होने लगी। फिर तो जैसे हर दूसरे तीसरे दिन तवातर के साथ मुझे डरोना ख्वाब दिखाई देता रहा। मैं हमेशा की तरह जाग पड़ता, मेरी वही हालत हो जाती, यानी पूरा बदन पसीने से शराबूर और फूली हुई सांसें। मुझे खदशा लाहक होने लगा कि अगर यही हालत मेरी रही
تو کہیں خدا نخواستہ میرا ہارٹ فیل نہ ہو جائے۔ ایک مصیبت تو یہ تھی کہ میں اس کا ذکر تایا تائی سے بھی نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ وہ پہلے ہی بیچارے رانی کی وجہ سے پریشان تھے۔ ایسے میں اپنے خواب کے بارے میں انہیں بتا کر مزید پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اب میں نے اس کا حل خود نکالنے کا تہیہ کرے۔ اس رات مجھے دوبارہ وہی خواب آیا۔ اس بار میں نے ذرا ہمت سے کام لینے کی ٹھان لی۔ خواب میں حسب معمول میں نے خود کو اس پرسرار چاندنی میں نہائے کھنڈر میں پایا۔ میں نے اس بار بھاگنے کی کوشش نہیں کی، دل مضبوط کیے وہیں کھڑا رہا۔ میں 400 کھنڈر کی سوگوار ویرانی تاری تھی میرے 400 کھنڈر کی سوگوار ویرانی تاری تھی۔ میں حیرت اور خوف کی ملی جلی کیفیات میں کھڑا سحر زدہ چاروں طرف دیکھ رہا تھا۔ دفتن وہی ہوا، کھنڈر کی دم خود سی فضا میں دوبارہ ارتعاش ابھرا، مگر میں نے تہیہ کر رکھا تھا کہ یہ اگر خواب ہے تو خواب ہی رہے گا، مجھے کوئی گزن نہیں پہنچ سکی، پھر کیوں نہ اس کا بھید معلوم کر کے رہوں۔ تب پھر رفتہ رفتہ کھنڈر کی گونج کم ہونے لگی اور بالآخر ہر سو گہرا سناٹا چھا گیا۔ اچانک میں نے اپنے دائیں جانب ایک ہیولا سا دیکھا جو ایک منہدم اور تاریک کوٹری نما کمرے سے نمودار ہوا تھا۔ وہ ذرا قریب آیا تو میں نے اسے دیکھ کر بری طرح ٹھٹھرا گیا۔ وہ ایک حسین و جمیل دوشیزہ تھی۔ میں اس کے حسن کی تابناکی میں اپنے ارد گرد سے بالکل غافل سا ہونے لگا۔ اس کا چہرہ سوگوار تھا۔ وہ میری طرف چند ثانیے اداس آنکھوں سے تکتی رہی، پھر اس کے بعد وہ دوبارہ واپس اندر کوٹری میں چلے گئی۔ میرے قدم مقناطیسی انداز میں خود بخود اس کے پیچھے اٹھتے چلے گئے اور پھر میں بھی اندر داخل ہو گیا۔ اندر مدہم چاندنی پھیلی ہوئی تھی۔ میں دیوانوں کی طرح اس حسین و جمیل اور نازک اندام دوشیزہ کو تلاش کرنے لگا، مگر مجھے وہ کہیں نظر نہ آئی۔ دفعتاً مجھے کسی ویران گوشے سے نسوانی سسکیوں کی آواز آنے لگی۔ میرے قدم بے اختیار آوازوں کی سمت اٹھتے چلے گئے اور میں سال خوردہ سا ٹوٹی ہوئی دیوار سے دوسری طرف آیا تو سامنے ایک چھوٹے سے پتھر کے چبوترے پر میں نے اس لڑکی کو گھٹنے سمیٹے گھٹنوں میں سر دیے سسکتے پایا۔ میں اس کے قریب بڑھا اور آہستگی سے اس کا سر اوپر اٹھایا تو میں چونک پڑا۔ اس کا حسین چہرہ آنسو سے تر تھا۔ اس پریوش افسرا کو اس قدر غمگین پا کر میرا دل کٹ کر رہ گیا، اور بالآخر میں نے اس سے نرم اور ملائمت آمیز حلاوت سے پوچھا، اے حسین پری، تو کون ہے اور تجھے کیا غم ہے؟ اس نے غمگین نگاہوں سے میری طرف دیکھا، پھر اس کے تراشیدہ یاقوتی ہونٹوں میں لرزاہٹ سی ابھری۔ تب تم یہاں سے چلے جاؤ، ورنہ تم بھی، اس کے لہجے میں ہلکا ہلکا انجانا خوف سمٹایا۔ میں بھی ڈر گیا، بولا، نہیں، پہلے مجھے بتاؤ تم کون ہو اور اس ویرانے میں کیا کر رہی ہو۔ میرے پرزور استفسار پر اس نے خاموشی اختیار کر لی۔ تب پھر اچانک میرے کانوں سے ایک تیز خراٹے کی آواز ٹکرائی۔ یہ آواز میرے عقب سے ابھری تھی۔ میں نے چونک کر اپنے عقب میں دیکھا تو جی جان سے سر تابا لرز اٹھا۔ وہ ایک غیر انسانی مخلوق تھی جس کا پورا جسم ریچھ جیسا تھا، اور چہرہ، اوف، اس قدر ڈراؤنا چہرہ میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا تھا تو وہ انسانی چہرہ مگر انتہائی مکروہ۔ اس کی پیشانی پہ صرف ایک آنکھ تھی اور نتھنوں کی جگہ دو غار ایسے سوراخ تھے، باقی تو سارے جسم پر گہرے ججرے نما بال تھے۔ جبکہ سر اس کا بالکل گنجا تھا۔ اس کی اکلوتی آنکھ میں جیسے خون اترا ہوا تھا۔ بانچھو سے دو لمبے لمبے نوکیلے دانت جھانک رہے تھے۔ وہ کوئی چوپایا جانور نما ادھورا انسان تھا۔ لڑکی نے ایک خوف زدہ سی چیخ ماری اور وہ غیر انسانی خوفناک مخلوق اپنی اکلوتی آنکھ سے مجھے گھورتی ہوئی میرے قریب آنے لگی۔ اس کی زبان سام کی طرح دو شاخہ دائیں بائیں لپ لپا رہی تھی۔ میں خود اتنا دہشت زدہ ہو کر رہ گیا تھا کہ مجھے اس حسین دوشیزہ کا بھی خیال نہ رہا اور اٹھ کر بھاگ کھڑا ہوا۔ میں نے عقب میں دیکھنے کی بھی جرات نہ کی۔ مجھے اپنے عقب میں تیز غراٹوں کی آواز سنائی دینے لگی، مگر میں رکا نہیں، بدستور کھنڈر کی بوسیدہ مڈیریں پھلانگتا ہوا سر پر دوڑنے لگا۔ پھر ایک مقام پر اچانک میرا پاؤں رپٹ گیا اور میرے خلق سے بے اختیار مستربانہ چیخ بلند ہوئی۔ میں یہ دعا مانگ رہا تھا کہ جلد میرا خواب ٹوٹے اور اس ڈرونے منظر سے میری جان چھوٹے،
مگر میرے گرنے کے باوجود ایسا نہ ہوا۔ مجھے کوہنی میں زخم آ گیا تھا جس کی جلن مجھے صاف محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے اپنی زخمی کوہنی پر ہاتھ رکھا اور ہمت کر کے اٹھا ہی تھا کہ اچانک میرے عقب میں وہی غیر انسانی مخلوق نمودار ہوئی۔ اس نے ایک بھیانک چنگھاڑ مار کر مجھ پر چھلانگ لگا دی۔ بے اختیار میرے حلق سے دس زدہ چیخ خارج ہو گئی اور پھر میری آنکھ کھل گئی۔ میں اپنی کمرے کی چارپائی پر اٹھ بیٹھا تھا۔ ہمیشہ کی طرح میرا پورا بدن کانپ رہا تھا اور پسینے میں نہایا ہوا تھا۔ دل جیسے وحشیانہ انداز میں سائیں سائیں کرتی کمپنیوں میں دھڑک رہا تھا۔ میں نے چند ثانیے گہرے گہرے سانس لے کر اپنی لرزہ برندام کیفیت پر قابو پانے کی کوشش کی اور خدا کا شکر بجا لایا کہ میرا وہ بھیانک خواب ٹوٹ چکا تھا۔ اچانک مجھے اپنے دائیں کوہنی میں دکھن سی محسوس ہوئی۔ میں نے بے اختیار اپنے آستین اوپر سرکائی تو میں سن ہو کر رہ گیا۔ میری کوہنی میں زخم بدستور موجود تھا۔ تو یہ تھی جی اس کہانی کی دوسری قسط۔ تیسری قسط کے لیے اب اس آگے کیا ہوا، اس کے لیے بنے رہیے میرے چینل کے ساتھ۔ انشاءاللہ بہت جلد تیسری قسط کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے، اپنا بھی اور اپنی فیملی کا بھی۔ اللہ حافظ۔